मॉर्निंग रिव्यूज। मैं हूं आपका होस्ट रे शम्स। आप देख रहे हैं अपना फेवरेट प्रोग्राम अराउंड द ग्लोब ऑन योर फेवरेट टीवी चैनल JNN। इस वक्त पाकिस्तान के अमेरिका के मुताबिक शाम के 7, बरतानिया में दिन के 3 और अमेरिका में सुबह के 10 बज चुके हैं। खुदरजात आज 2 टॉपिक्स लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। पहला टॉपिक कि कनाडा ने पाकिस्तान और भारत पर सफरी पाबंदियां लगा दी हैं, जिसकी वजह से PIA का एक जहाज़ जिसमें कुछ 16 से 18 मेंबर्स का क्रू था जो कनाडा में फंस चुका है। अब उसके वापसी किस तरह होगी और वहाँ पर क्वारंटाइन का क्या सिस्टम है, क्योंकि अचानक कनाडा ने जो तब्दीलें की हैं, पाबंदियाँ लगा दी, इस वजह से मुश्किलात तो होंगी, इस पर बात करेंगे। दूसरा टॉपिक बहुत अहम, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से शहबाज शरीफ को ज़मानत मिल चुकी है और एक पुरतपाक इस्तकबाल किया गया कोर्ट लखपत जेल के बाहर, जिसमें हमजा शहबाज, खाकान अब्बासी, मरीम औरंगज़ेब शामिल थी और बाद में मॉडल टाउन पर उनका इस्तकबाल मरीम नवाज़ ने भी किया। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने टेलीफोनिक रब्ता किया शहबाज शरीफ के साथ और उनका मुबारकबाद दी कि आपने जो जद्दोजहद लड़ी है, आज आप बखूबी बाहर आ चुके हैं। पहले टॉपिक के हवाले से तजिया निगार हारिस हमीद मेरे साथ है, जिनमें बात करेंगे जो सफरी बंदी कनाडा ने लगाई हैं। जी हारिस जी, बहुत शुक्रिया रिशम्स प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। जी हारिस, कनाडा ने अचानक ही सफरी बंदी लगा दी और आपको देखा गया होगा पिछले 1 साल के अंदर कनाडा उन चंद ममालिक में से है जहां पर कोरोना वायरस ना होने के बराबर था, लेकिन अगर था भी तो उन्होंने बर वक्त इकदाम करके ख़त्म कर दिए, जिसमें न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा बशमूल बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की स्ट्रेटजीज की गई हैं। जो 2 ममालिक से मुसाफिर गए, उनमें जो शरह क्या कहते हैं इसको कोविड की थी वो पाकिस्तान के शहरियों की ज़्यादा थी। PA का अमला कोई लगभग 16 से 18 बंदा क्रू मेंबर्स था, वो वहाँ फंस गया है और अचानक बंदी लग गई हैं। तो अब सिविल एविएशन की तरफ से कोई बयान अभी तक नहीं आया है, PA की तरफ से भी कोई बयान नहीं आया। वो किस तरह वापसी उनकी होगी और किस तरह हम इस मसले को सुलझाएंगे? जी देखिए रिज, जिस तरह आपने बताया कि कनाडा का शुमार उन ममालिक में से होता है, चंद ममालिक में से होता है जो कोरोना फ्री तस्वुर किए जाते हैं, जिनमें कोरोना ना होने के बराबर है। तो उसकी बुनियादी वजह यही है कि वो SOPs पर अमल उन्होंने पहले दिन से उस सख्ती से किया और इतना सीरियस सोच के किया जिस तरह करना चाहिए था। और ये कोई अफसोस की बात नहीं है, कोई शर्म की बात नहीं है अगर हम कहें कि हमारा क्रू वहां पर फंसा हुआ है या उन्होंने हमारे ऊपर पाबंदियां लगा दी हैं। असल में सेफ्टी जो है, सिक्योरिटी जो है, वो दैट इज फर्स्ट, और जान है तो जहान है। तो इसीलिए अगर ये पाबंदियां लगाई गई हैं तो ये उनके लिए भी बेहतर है जो कैनेडियंस हैं, और ये पाकिस्तानियों के लिए भी बेहतर है। और हमें इस तरह के इकदाम से सीखना होगा, हमें भी इस तरह की सख्त हिकमत अमली लानी पड़ेगी और उसको फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि जो अच्छी और अच्छा इकदाम कोई और मुल्क करता है तो जी उनसे सीखें और क्योंकि अगर हम नहीं सीखेंगे तो हमारा हाल बहुत बुरा होने वाला है। इंडिया के हालात आपके सामने, किसी से ढके छुपे नहीं है, वहां पर काबिल रहम हालात हैं। रिज, मैंने जो वीडियोस देखी हैं, खुद पर जज्बात पर काबू पाना मुश्किल हो जाता है। वहां पर फुटपाथ पर लोगों को जो है, खवातीन को, बूढ़ों को और नौजवानों को, कोई ऐसा शख्स नहीं है। अगर कोई भाग रहा है तो कोविड के लिए या तो कोई वैक्सीन लेने भाग रहा है, कोई ऑक्सीजन सिलेंडर के पीछे भाग रहा है, कोई डॉक्टर के पीछे भाग रहा है। तो वहां पर आजकल लोगों को कोई और काम ही नहीं रह गया और उसकी बड़ी वजह, बुनियादी वजह यही है कि बेएहतियाती है। जिस तरह के हम लोग, जिस तरह सब कॉन्टिनेंट के लोग सब हैं, इसमें इंडिया का हम बात नहीं करेंगे। अल्लाह ताला करे कि उन पर अल्लाह ताला करम नवाज़ी फरमाए और उनको ये बताएं, सिविल एविएशन का अदारा बनामी एक अदारा ही रह गया है कि कोई भी मुल्क के अंदर आपने पिछले 1-1.5 साल के अंदर आपने कुछ ऐसे क्या कहते हैं वाकयात हुए कि हमारा जहाज आता है वापस ही नहीं आता। अभी रिसेंटली एक मुल्क में हमारा जहाज गया, वहाँ पर जनाब पेमेंट का इशू था, जहाज को वहाँ रोका रखा उन्होंने 2.5 दिन, उसके बाद पेमेंट वापस हुई।
ان کو واپس کر دیا. ابھی اچانک گیا سفری پابندیاں لگ گئی, لیکن سول ایویشن ہو گیا, ڈپلومیٹک پلیس والے لوگ ہو گئے, فورن آفس کیا کر رہا ہے کہ فوراً اس چیز کا تدارک ہونا چاہیے تھا کہ عملہ تو جو مسافر تھے ان کو پہنچانے گیا ان کے منزل مقصود کے اوپر, ٹھیک ہے, اور وہاں پر پابندیاں لگ چکی ہیں, جہاز واپس نہیں آ رہا, 18 بندے وہاں پر پھنس گئے ہیں. ان کے حوالے سے وہ کس طرح واپس آئیں گے؟ دیکھیں یہ بہت ہی ایک ہماری سول ایویشن کی طرف سے, اب سب سے پہلی بات آپ نے جو سوال کیا کہ سول ایویشن کی طرف سے کسی قسم کا بیان کیوں نہیں آیا, جی تو وہ بیان تب دیں گے جب وہ رائٹ ٹریک پر ہوں گے. انہوں نے اپنا کرو اس دوران بھیجا ہے, کوئی پاکستان کا جہاز وہاں پر لینڈ ہونے کے بعد پابندیاں نہیں لگی. ایک ملک میں اگر پابندی ہے آپ کے اوپر اور آپ کو کچھ ریسٹرکشنز ہیں اور وہ آپ کو فالو کرنی ہے, تو آپ وہاں پر ان کے ایس او پیز کو جو ہے اس کی دھجیاں اڑائیں گے, تو وہ یقیناً اپنے قانون کے مطابق آپ کو آپ کے ساتھ جو ہے اپنا رویہ اختیار کریں گے. اور اب اچھا, وہ بہتر جانتے ہیں کہ ہم نے ان کو ریلیز کب کرنا ہے. یہ اگر ہم لوگ حق پر ہوتے, یعنی سول ایویشن ایس او پیز کو فالو کرتا ہے, یا جو انسٹرکشنز کینیڈا کی طرف سے دی گئی تھی اس کو فالو کرتا, تو آج میری جگہ شاید آپ کے پروگرام میں کینیڈا ہمارے جو ہے سول ایویشن کا کوئی ریپرزینٹیٹو ہوتا اور وہ اپنے کرو کے بارے میں بات کر رہا ہوتا. لیکن اس وقت ان کے پاس بتانے کے لیے کچھ نہیں ہے, کیونکہ وہ حارث دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ ڈسپلن کی انٹرنیشنل فلائٹ دھجیاں جب اڑاتے جاتی ہیں تو ان کا جو رابطہ ہوتا ہے کنٹرول ٹاورز ٹو کنٹرول ٹاورز ہوتا ہے, خواہ وہ ڈومیسٹک ہو خواہ وہ انٹرنیشنل ہو. اگر کینیڈا یہ پابندی لگانے جا رہا تھا تو جب فلائٹ یہاں سے اڑی تو انہوں نے فلائٹ کیوں اڑائی؟ پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے فلائٹ کیوں اڑائی. اگر فلائٹ اڑا بھی دی ہے, مسافروں کو تو انہوں نے منزل مقصود پہنچا دیا, لیکن جو کرو ممبرز ہیں جن کا اہل خانہ یہاں رمضان المبارک میں ان کی راہ دیکھ رہے ہوں گے کہ لوگ واپس آئیں گے, ٹھیک ہے کہ ان کی تنخواہ ڈالرز میں ہے, اگر وہ وہاں پر مقیم ہوں گے تو اوور ٹائم لگے گا, صحیح ہے, لیکن یہ ایک شرمناک بات ہے کہ ایک عملہ وہاں پر چلا گیا اور وہاں پر پابندیاں لگ گئیں, لیکن ان لوگوں کو چارٹر طیارہ یا فورن آفس کی طرف سے ایک اسپیشل پرمیشن دی جاتی کہ یہ لوگ اپنے ملک میں واپس آ سکیں. میرا خیال یہ ہے کہ سول ایویشن کی اہلیت کے اوپر ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے, خواہ وہ ان کی ڈگریوں کے حوالے سے بات ہو, ان کے پائلٹس کے لائسنس کے بارے سے بات ہو, خواہ ان کی پیمنٹس کے حوالے سے بات ہو, اور جو سفری ان کی جو فیسلٹیز ہیں اس کے حوالے سے بات ہو. حارث, میں نے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس پہ 12 میں نے ٹریولز کیا, لیکن پچھلے 3 سے 4 سال کے لگ بھگ کے اندر اس کا شدید ڈاؤن فال آیا ہے. انٹرنیشنل فلائٹس کے اوپر ایسے کچھ واقعات ہیں کہ آپ ایک انٹرنیشنل ایئر لائنس کے اوپر ہوتے ہیں اور آپ کو شرمندگی کا سامنا اٹھانا پڑتا ہے. اب یہ جو کرو ممبرز ہیں جب یہ واپس آتے ہیں, اب تو خیر وہاں پر اگر یہ کینیڈا حکومت کہتی ہے کہ کوارنٹائن کرنا پڑے گا, پہلے یہ وہاں پر کوارنٹائن کریں, اس کے بعد ان لوگوں کو واپس آنا پڑے گا اور واپس آ کے ان کو پھر کوارنٹائن کرنا پڑے گا, تو ایک لگ بھگ ایک طویل کوارنٹائن سسٹم ہو جائے گا, کوئی 3 ہفتے کا لگ بھگ. بیچ میں عید بھی ہے اور ان اہل خانہ نے اور بتھیرے سے کام انہوں نے کرنے ہوں گے, لیکن یہ ایک بڑا المیہ. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں رشمس, یہ اٹ وڈ بی ٹو ارلی, میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس بارے میں بات کریں کہ جو سول ایویشن ہے وہ کچھ نہیں کر رہی یا کیا کر رہی ہے, کیونکہ ہمیں ویٹ کرنا ہوگا. ہو سکتا ہے کہ ٹاکس چل رہی ہوں حارث میں اور آپ کو اس حوالے سے بتاتا اقدامات ہو رہے ہوں. چلوں یہ بات کل کی ہے اور کینیڈا ہم سے 9 گھنٹے پیچھے ہے, تو اب آپ دیکھ لیں کہ اگر آپ سوری ہم سے 9 گھنٹے آگے ہے, اگر آپ اب یہ دیکھ لیں کہ کل اگر یہ خبر اگر یہ آئی ہے تو لگ بھگ 24 گھنٹے تو ہو چکے ہیں, اور آج کی رات جب گزرے گی تو 48 گھنٹے ہو جائیں گے. تو کیا کہیں گے اس بارے میں؟ ٹو ارلی تو میں نہیں کہہ سکوں گا, ان کو تو فوراً چیز پہ عمل کرنا چاہیے تھا, لوگوں کو کوئی بیانی آنا چاہیے تھا, کچھ ایفرٹس بتانے چاہیے تھی. ایفرٹس دیکھیں, ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی جو سول ایویشن اتھارٹی ہے وہ اپنا کام کر رہی ہو, اپنے بندوں کے حوالے سے وہ اپنے اقدامات کر رہے ہوں, لیکن وہاں پر اسٹرکٹنس اتنی زیادہ ہو, ریسٹرکشنز اتنی زیادہ ہوں اور ایس او پیز پر عمل درآمد اس قدر سخت ہو کہ پاکستانی جو مینجمنٹ ہے سول ایویشن کی وہ مجبور ہے اپنے کرو کو واپس بلوانے میں. تو ان کا ہی فیلئر ہے, گھوم پھر کے یہ فیلئر سول ایویشن ہی کا ہے, کیونکہ سب سے پہلی بات غلطی انہوں نے یہ کی ہے جی کہ اس طرح کا ڈیسیجن لینا کہ اس طرح کے حالات میں جہاں پر پابندیاں ہیں تو اس ملک میں آپ اپنا جہاز بیچتے ہیں, پیسنجرز بیچتے ہیں, اور آپ کا اس طرح کا پھر انٹرنیشنلی آپ کو تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے, کیونکہ یہ جو
اللہ کرے کہ خیریت سے ہمارے لوگ واپس آ جائیں, وہ ان کو ان کی حفاظت ہی کے لیے کوارنٹین کیا گیا ہے. لیکن یہ پوری دنیا میں تو جگ ہسائی ہوئی ہے نا, کیونکہ آلریڈی حالات ہمارے دنیا کے سامنے ہیں. وہ دیکھ رہے ہیں کہ کورونا کتنی تیزی سے ہمارے ملک میں پھیل رہا ہے, اور پڑوسی ملک کے حالات آپ دیکھیں تو اس سے تو انسان حارث, آپ کو گھبرا جاتا ہے, اسی چیز کے خوفزاری ہو ساتھ جاتا ہے. اس کی چیز سے آگے چلتے ہیں پروگرام میں. مجھے یہ بتائیں, دیکھیں جب پچھلے سال کورونا آیا اور پاکستان نے ان کنٹریز سے لگ بھگ 1.5-2 مہینے کے لیے فلائٹس مکمل بند کر دی تھی. برطانیہ کی اگزامپل آپ کے سامنے ہے. برطانیہ کا جو کووڈ-19 جو کووڈ وائرس تھا وہ برٹن بیسڈ جو تھا, جسے کہہ رہے تھے وہ آیا ہے, وہ جو ایک لہر آئی ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کے اندر اس ٹائم شرح کم تھی اور وہیں سے مسافر یہاں پر آتے رہے, اور مزے کی بات یہ کہ انہوں نے پاکستان کو ریڈ لسٹ پر لگا دیا, اور ابھی بھی ان لوگوں کے جو اسٹریٹجیز ہیں اتنی تیز, اتنی افیکٹو اور کیا کہتے ہیں تیز رفتار نہیں ہے جو ان کو کرنی چاہیے تھی. میرا خیال سے ان کو بھی دیکھا دیکھی یہ چیزیں کچھ کرنی پڑیں گی, کیونکہ دیکھیں جب کینیڈا میں ہمارے پی اے کا عملہ وہاں پہنچا, جو مسافر وہاں اترے ہیں, کینیڈا آفیشلز کا یہ کہنا ہے کہ انڈیا اور پاکستان کے مسافر جو دونوں ملکوں سے آئے ہیں, پاکستان کے مسافروں میں شرح کووڈ کی زیادہ آئی ہے. سو دیٹ مینز کہ کہیں نہ کہیں لوز پول ہے. ایگزیکٹلی کہیں نہ کہیں لوز پول ہے, اور یہی وجہ ہے رسک, جس طرح آپ نے کہا کہ لاسٹ اسپیل اس میں ہم لوگوں نے بہت ہی اس کو نان سیریس لیا تھا, جس جی بہت نقصان بھی اٹھانا پڑا تھا. اور اس وقت جو ہے سنجیدہ ہونا بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے, کیونکہ اب ہم اس حد تک تو افیکٹڈ نہیں ہے جس طریقے سے باقی ممالک, ہمارے پڑوسی ممالک ہیں. لیکن یہ وبا, ہم اگر یاد ہو آپ کو رزق, تو لاسٹ ایئر جب کووڈ آیا تو ہم لوگ انڈیا کی بات ضرور ہو رہی تھی کہ بھئی انڈیا میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے, وہاں پر مس مینجمنٹ ہو رہی ہے, وینٹیلیٹر کی کمی ہے, آکسیجن کی کمی ہے. لیکن رائٹ آفٹر 2 months پاکستان میں بھی سیم صورتحال کریٹ ہونا شروع ہو گئی تھی. ابھی اس سال آج جو حالات ہم انڈیا میں دیکھ رہے ہیں وہ بھیانک حالات ہیں, اور اللہ نہ کرے کہ یہ حالات ہم پر بھی آ سکتے ہیں اگر ہم اسی طریقے سے اس کو لائٹ لیتے رہے. اور یہ صرف سرکاری طور پر نہیں, انڈیویڈولی بھی سب کو ہمیں اس پہ معاملے کام میں کرنا ہوگا. بہت سیریس ہونا پڑے گا. حارث, بہت شکریہ آپ کے اپنے آنے کا پروگرام میں. اپنا بہت خیال رکھیں. خواتین و حضرات, ابھی ہمیں جائیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے اوپر, اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو جو دوسرا ٹاپک ہے مسلم لیگ نون کے حوالے سے اس پر بات کریں گے. سو اسٹے ٹیونڈ, JNN. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ رنج و مصیبت کے وقت اس کی دعا قبول کر لوں تو اس کو چاہیے کہ راحت و آرام کے وقت بھی مجھ سے دعا کیا کرے. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, صحیح معنوں میں بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے. یقین, نظم و ضبط اور بے لوث لگن کے ساتھ دنیا کی کوئی ایسی چیز نہیں جو حاصل نہیں کی جا سکتی.
फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनक़ूल है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम 4 चीज़ों से अल्लाह ताला की पनाह तरफ फरमाया करते थे। ऐसे इल्म से जो नफ़ा ना दे, ऐसे दिल से जो अल्लाह ताला से ना डरे, ऐसी दुआ से जो कबूल ना हो, और ऐसे नफ्स से जो सैर ना हो। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए बंदे ने गुस्से का घूंट पिया, उससे बढ़कर अल्लाह के नजदीक कोई घूंट नहीं। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है, जिस शख्स ने कोई गलती की या कोई गुनाह किया फिर उस पर शर्मिंदा हुआ तो ये शर्मिंदगी उसके गुनाह का कफ़ारा है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम घर तशरीफ लाए तो रोटी का टुकड़ा गिरा हुआ देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने उसे उठाकर साफ फरमाया और खा लिया और फरमाया, ए आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, इज्जतदार चीज की कदर करो। जब अल्लाह किसी कौम का रिस्क छीन लेता है तो वापस नहीं करता। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इरशाद फरमाया, जिस शख्स को नरमी से हिस्सा मिला उसे दुनिया व आखिरत की भलाई से हिस्सा मिला, और जो शख्स नरमी से महरूम रहा वो दुनिया व आखिरत की भलाई से महरूम रहा। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है, मुसलमान को जो भी थकान, बीमारी, फिक्र, गम और तकलीफ पहुंचती है, हत्ता कि कांटा भी चुभता है, तो उसकी वजह से अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ कर देता है। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम है, जिस शख्स ने अल्लाह के लिए इस शान से हज किया कि ना कोई फख्र,
वेलकम बैक व्यूअर्स। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से के अंदर हम बात करेंगे शहबाज शरीफ की रिहाई के हवाले से, और हमारे साथ जवेद हुसैन साहब हैं, मेंबर नेशनल असेंबली, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जी जवेद साहब, आपसे मेरा पहला सवाल, शहबाज शरीफ साहब की जमानत हो गई है और अब आपकी पार्टी के अंदर एक नई लहर आएगी, क्या सोच सकते हैं आप इस बारे में कि शहबाज शरीफ और मरीम नवाज कितना इफेक्टिव होंगे इस तहरीक को आगे लेके चलने में? जी मैं तो, मेरा अपना गुमान जो है इंशाल्लाह वो बहुत ज्यादा इसको आगे ले जाएंगे। ये तहरीक चलेगी, पहले भी चल रही है। मियां शहबाज शरीफ के जेल जाने से इतनी इफेक्टिव नहीं होती है। ठीक, मियां साहब जहाँ भी हों वो इसके लीडर हैं। हाँ, ये जरूर है कि बाहर आके वो खुद भी मुतहरिक होंगे और पीडीएम की पूरी क़यादत को वो मुतहरिक करेंगे। जवेद साहब, शहबाज शरीफ एक मंजे हुए सियासतदान है, ठीक है। मरीम नवाज ने इस अरसे के अंदर पीडीएम में शमूलियत भी की, तहरीक चलाने की कोशिश भी की, लेकिन वो नाकाम हो गई। अगर क्या आपका ख्याल है कि अगर शहबाज शरीफ इस जगह पे होते तो पीडीएम आगे तक चल सकती थी? क्या कहेंगे इस बारे में? नहीं, ये तो आपका गुमान है ना कि मरियम अपनी तहरीक चलाने में नाकाम रही है। हमारी तो ये सोच नहीं है कि मरियम नाकाम हुई। मरियम क्राउड पुलर है। मरियम ने जहां भी पीडीएम की जलसे में शिरकत की वहां पे पीडीएम की तहरीक में जान डाल दी। ठीक। मियां शहबाज शरीफ का अपना लेवल है, अपनी सोच है, और ये यकीनी बात है कि जो उनका तजर्बा है वो मरियम नवाज का नहीं है। आज मियां नवाज शरीफ ने भी शहबाज शरीफ से रब्ता किया है टेलीफोन पे, क्या कुछ खबरें हैं हमसे शेयर करें आप? वो भाई हैं, एक फैमिली है, वो पहले भी राब्ते करते रहते हैं, और उनकी फैमिली की सबसे बड़ी जो सिर्फ और खुसूसियत है वो यही है कि वो हर काम बाहम मशवरे के साथ करते हैं। अच्छा। फाइनल फैसला जो भी होता है वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का होता है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो भी फैसला कर लेते हैं, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब हों, मरियम नवाज हों, हमजा शहबाज हों, वो सब उसको ओन करते हैं। उनमें से कोई भी ऐसा फर्क नहीं है कि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के किसी फैसले को डिसओन करे। जवेद साहब, आपने जो जवाब दिया इसी को आगे लेके चलते हैं। तो क्या जब शहबाज शरीफ जेल में गए तो जैसे कि आपने कहा कि जिन खानदान आपस में बाहमी मशवरे करता है, तो क्या नवाज शरीफ ने ही मरियम के हाथों में ये बागडोर संभाली कि आप इस तहरीक को आगे लेके चलें? नहीं, उससे पहले भी जब मियां साहब बाहर थे भी मरियम ये काम कर रही थी। ठीक। और जब मियां शहबाज शरीफ जेल में होंगे, मियां नवाज शरीफ मुल्क से बाहर होंगे, तो किसी ने तो क़यादत करनी है। सही। हमजा भी जेल में थे, वाहिद मरियम ही उस खानदान में से जेल से बाहर थी, और वो इस तहरीक में अपना भरपूर सर मेरा कहने का मकसद ये है कि शहबाज शरीफ अब अगर पार्टी में आ गए हैं वापस और अपना रिहा होकर वापस आ गए हैं, तो अब लीड शहबाज शरीफ भी करेंगे ना, या मरीम नवाज लीड करेंगे? मेरे भाई, जो आप पूछना चाहते हैं मैं खुल के आपको बता देता हूं कि आप ये चाहते हैं कि मैं बात करूं कि इस खानदान में कोई इख्तिलाफात है। सर लेकिन नून और शीन तो मेरी बात मुकम्मल होने दे। इस खानदान में कोई भी इख्तिलाफ नहीं है। फाइनल फैसला जो होता है मियां नवाज शरीफ का होता है, किसी को पसंद आए या ना आए। ये फैमिली का अपना वकार डेकोरम है, उनका अपना एक भरम है। वो मियां नवाज शरीफ के किसी फैसले से खानदान का कोई फर्क डिसओन नहीं करता। ठीक। मियां शहबाज शरीफ जमात के सदर हैं, वो चला रहे हैं जमात को, उन्होंने इस तहरीक को भी चलाना है, पार्टी की क़यादत भी करनी है। मरियम ने उनका साथ देना है। ये नहीं कि मरियम दूसरे प्लेटफार्म पे खड़ी होगी और मियां शहबाज शरीफ किसी और प्लेटफार्म पे खड़े होंगे। ठीक। इख्तिलाफ राय होना या सोच में डिफर होना ये एक मुख्तलिफ, ये सियासत की खूबसूरती है। ठीक है सर, आप प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। सर मोहम्मद जुबैर साहब, जवेद लतीफ़ साहब और फजल कैट साहब के हवाले से कहा यह गया है कि जो एक शीट लंदन से आई है जो गालिबन इसहाक डार साहब ने भेजी है कि जी ये 3 अफराद जो हैं अब टीवी टॉक शोज में नहीं आएंगे। सर मैं बताता चलूँ कि
آپ کو پتا ہے کہ جوید لطیف صاحب کے بارے میں کچھ بیان آئے جس کی وجہ سے کورٹ نے بھی کچھ ان کو دی ہیں، ریسٹرکشنز دی ہیں. محمد زبیر صاحب کے حوالے سے جو ڈی جی آئی ایس آئی کے حوالے سے جو ملاقاتیں وغیرہ ہوئیں اس سب سے باتیں ہوئیں. فضل کیٹ کے حوالے سے کچھ ایسی باتیں نہیں آئیں، لیکن ان تینوں رہنماؤں کو ٹی وی ٹاک شو پہ آنے پہ پابندی لگا دی گئی ہے اور ان تینوں نے اپنا جو احتجاج ہے وہ بھی ریکارڈ کرایا. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ مجھے اس بات کا علم نہیں ہے، اچھا اس لیے میں اس پہ کوئی زیادہ تفصیل سے بات نہیں کر سر. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں نا، یہ آج کی خبر ہے اور یہ آج کی کچھ مشہور اخباروں کی شاید سرخیاں بھی بن چکی ہوئی ہیں. اس بارے میں پتہ کر لیجئے گا، کیونکہ کہا یہ گیا ہے کہ یہ جو شیٹ بن کے آئی ہے یہ لنڈن سے آئی ہے اور یہ غالباً اسحاق ڈار صاحب نے بھیجی ہے. چلے اگر مفروضہ ہم یہ کرتے ہیں کہ خبر اگر نہیں بھی ہے تو ان تین احباب کے حوالے سے ہمیشہ جب کبھی ٹی وی ٹاک سے بات ہوتی ہے تو کانٹرڈکشنز کیوں پیدا ہو جاتی ہیں؟ اخبار میں چھپنے والی ہر بات اتھینٹیکیٹڈ ہوتی ہے. کیا اخبار میں چھپنے والی کسی خبر کی بات میں تردید نہیں ہوتی؟ نہیں ہوتی ہے. میں اخبار کی بیس پہ تو بات نہیں کروں گا. ہاں میرے نالج میں کوئی ایسی چیز ہوتی اچھا تو میں کھل کے آپ سے بات کرتا ٹھیک کہ یہ انفارمیشن ہے، یہ انسٹرکشن آئی ہے اور آنے والے وقت. سر یہ میرے ذرائع سے بات پتہ چلی ہے، لیکن اگر آپ اس کو کنفرمیشن بھی کر لیجیے گا، آپ اس کو ڈبل چیک بھی کروا لیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک آپ اس چیز کو کنفرم کرائیں گے میں آپ سے ایک بات اور پوچھنا چلوں کہ ان تین جو رہنما ہیں ان کے حوالے سے، ان تین کو جو نہ کہوں میں، محمد زبیر اور جوید لطیف صاحب کے حوالے سے جب کبھی ٹی وی ٹاک شو بات ہوتی ہے اور باتیں جو ہیں وہ کنٹرڈکشن بن جاتی ہیں، اس کی کیا وجہ؟ یہ تو اپنی اپنی سوچ کی بات ہے نا. ہر آدمی نے، میں بھی ٹاک شو پہ آتا رہا ہوں، ٹھیک جو بات نہیں ہے کہ میری جو بات ہے وہ ہر آدمی اس کو تسلیم کرے. جو صاحب آپ کی بات نہیں کر رہا، دیکھیں آپ ماشاءاللہ آپ آتے رہے پروگرام میں، آپ کے جو بیانات ہیں وہ ایک آپ جو نون بات کر رہی ہیں آپ وہی بات کر رہے ہیں. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں محمد زبیر صاحب کے بارے میں جو کنٹرڈکشن آئی، انہوں نے بات کی، سابقہ ڈی آئی جی سے ملاقاتیں ہوتی رہیں، وہ کسی اور رہنما نے بات نہیں کی. جوید لطیف صاحب نے پاکستان مخالف بات کی جس کے بارے میں کورٹ نے بھی ایکشن لیا. میں ان حوالے سے بات کروں کہ ان دو رہنما کے بارے میں کیوں ہمیشہ مسئلے رہتے ہیں. جی نہیں، مجھے نہیں ہوئی ایسا لگتا ہے. اچھا آپ کو ایسا لگتا ہے؟ پارٹی کے اندر سوچ مختلف ہوتی ہے، آدمی بات بھی مختلف کرتا ہے. ضروری نہیں کہ ایک آدمی، میں ایک بات کرتا ہوں جی، میں کبھی اس زون میں بات نہیں کروں گا کہ جو میں بات کر رہا ہوں پوری جماعت اس کو اون کر لیتی. ٹھیک، ہزارہ لوگ ہوں گے کہ وہاں پہ اس کے ساتھ اختلاف بھی کریں گے صحیح، اور ان کا یہ رائٹ بنتا ہے. رائٹ، اور ہر ٹاک شو پہ آنے والے ہمارا جتنا بھی بڑا لیڈر ہے، ہم اس کی ہر بات کے ساتھ متفق نہیں ہوتے. ٹھیک، اس میں ہمیں بھی آزادی ہے کہ ہماری اپنی سوچ ہے، ہم اس کے ساتھ اختلاف بھی کرتے ہیں. ٹھیک، اگر میاں جوید لطیف جی، اچھے انسان ہیں، اچھے پالیٹیشین ہیں، جی، زبیر صاحب گورنر بھی رہے ہیں، بڑے منجے ہوئے لوگ ہیں، جی، اگر کوئی ان کی بات سے اختلاف کرتا ہے یا ان کی بات سے کوئی ابہام پیدا ہو رہا ہے تو یہ علیحدہ بات ہے. لیکن یہ نہیں کہ اس سے ان کی ذات پہ کوئی فرق پڑتا ہے یا ان کا قد چھوٹا ہو رہا ہے. جوید حسین صاحب آپ سے پروگرام کا آخری سوال. جی جی، اب میاں شہباز شریف جو باہر واپس آ چکے ہوئے ہیں، کیا اسٹریٹجی اب مسلم لیگ نون لے کے آ رہی ہے؟ کچھ ہم سے شیئر کریں. آخری سوال آپ سے. میرا خیال ہے ابھی تک تو میاں صاحب کے ساتھ ہماری ملاقات نہیں ہوئی، پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ بھی نہیں ہوئی. انہوں نے ابھی تک کوئی ایسی انسٹرکشن ہمیں نہیں دی کہ ہم نے اس لائن پہ بات کرنی ہے یا اس بات پہ. ٹھیک، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ انشاءاللہ وہ اس موومنٹ کو آگے لے کے جائیں گے. ٹھیک، پی ڈی ایم کو بھی پہلے سے زیادہ فعال بنائیں گے. بے شک پیپلز پارٹی ساتھ نہ ہو، بے شک پیپلز پارٹی ساتھ نہ ہو، پیپل پارٹی کے پاس اور راستہ ہی کوئی نہیں ہے. اگر انہوں نے کوئی جذباتی فیصلہ کی تو ایک تک ان کو یہ احساس ہوگا کہ ہمارا فیصلہ یہ درست نہیں ہے. ٹھیک، پالیٹکس میں اکٹھے چلنے والی جماعتوں میں 1000 مقام پر اختلافات ہوتا ہے، 1000 مقامات پر جذباتی طور پہ جماعتیں فیصلہ کرتی ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ان کو احساس ہوتا ہے کہ ہمارا یہ فیصلہ درست نہیں ہے. ہم نے نیشنل دھارے میں رہنا ہے اور نیشنل دھارے میں ہی ہماری بقا ہے. بہت شکریہ جوید حسین صاحب پروگرام میں آنے کا. خواتین حضرات، آج ان دو ٹاپکس پہ جو بات ہوئی ہے،
अवाम नास से यही कहना चाहूँगा कि खुदारा ये जो अदारे हैं, और इन अदारों से बात करना चाहूँगा कि जिनके ऊपर पाकिस्तान का नाम हो, जो कौमी असासे हैं, अगर ये इंटरनेशनली रिकगनाइज हैं और ये वहाँ बाहर के ममालिक में जाते हैं तो खुदारा अपने मुल्क का नाम रोशन करें, ना कि हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। ये खबर जो अमले के हवाले से आई, PIA ने इसकी कोई अभी तक पुरसाई नहीं की है। दुआ तो ये है कि इस चीज़ का मसला जल्दी जल्दी ठीक हो जाए। अगर कोविड-19 के हवाले से रिस्ट्रिक्शंस हैं भी तो इन लोगों को पहले पता होना चाहिए था कि ये फ़्लाइट क्यों गई, और अगर गई है तो बर वक्त इनका अमला वापस क्यों नहीं आया। अपना और अपने चाहने वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। मुझे इजाज़त दीजिए, कल तक रिश शैम्स साइनिंग ऑफ। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है, जिस शख्स ने अल्लाह के लिए इस शान से हज किया कि ना कोई फहश बात हुई और ना कोई गुनाह, तो वो गुनाहों से पाक होकर उस दिन की तरह वापस होगा जैसे उसकी